अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, CTV न्यूज़ नेटवर्क से अज़हर सईद साहब, इस पॉलिटिकल कमेंट्रेटर जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से शोबा सहाफ़त में रहा है, पाकिस्तान टाइम्स के ये एग्जीक्यूटिव एडिटर रहे हैं। तो इनको मैंने दोबारा तकलीफ़ दी है कि हरदीप निज्जर मर्डर केस के ऊपर इनसे हम कुछ सीख सकें, कुछ पूछ सकें। तो अज़हर सईद साहब, मेरा सबसे पहला ये, मैं आपके पास हाज़िर होता हूँ इधर दोबारा। मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर इंडिया के ऊपर ब्लेम लगाया है या जिस तरह ये कहते हैं कि एक्विजिशन है, इसमें कोई ट्रूथ नहीं है, तो जस्टिन ट्रूडो जो है, जस्टिन ट्रूडो इसको मंजर आम पर क्यों नहीं लेके आते? वो जो इन्वेस्टिगेशन है या जो भी उन्होंने कहा कि उसके मर्डर में रॉ इन्वॉल्व है या इंडियन एजेंसीज इन्वॉल्व हैं, और जो कि कनाडा की सॉवरेनिटी को एक थ्रेट है कि कनाडा के अंदर आकर कुछ लोग, बाहर का कोई भी मुल्क हो, आके इस तरह की एक कैनेडियन के साथ हरकत करे, तो इसके ऊपर ये जस्टिन ट्रूडो को क्यों नहीं लेके आते? इधर मैं आपके पास ही हाजिर होता हूँ जी। बात ये है कि इस किस्म के मामला जो है जब ये अनफोल्ड होते हैं तो डेफिनेटली हुकूमत के पास इनिशियल इंफॉर्मेशन आती है। उनकी इंटेलिजेंस एजेंसियाँ जो है कनाडा की, उन्होंने उनको इन्फॉर्म किया है कि हमारी इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक इंडिया के एजेंट्स जो हैं, जो यहाँ पे स्टेशंस थे, वो इन्वॉल्व। और ये बियॉन्ड डाउट, हम यहाँ कनाडा में रहते हैं, हमें पता है कि इंडियंस जो है वो अपनी वो जो उनकी हिंदुत्व की पॉलिसी है उसको पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट कर रहे हैं। आप ऑस्ट्रेलिया देखें, आप इंग्लैंड देखें, और कनाडा में, इन तीनों जगहों पे, अमेरिका में देखें, ये पूरे का पूरा डायस्पोरा जो है, इसमें से बहुत से लोग उन्होंने अपने एक्टिविस्ट दाखिल किए हैं जो यहाँ पे उसी पॉलिसी को लेके और दूसरी कौमों को दबा के और उनके खिलाफ एट्रोसिटीज़ का सबब बन रहे। तो जस्टिन ट्रूडो जो है, उन्होंने अभी इनिशियल बात की है और उनकी तकरीर में भी यही कहा गया कि हमारी इनिशियल क्रेडिबल एविडेंस के मुताबिक इंडियन एजेंट्स इन्वॉल्व हैं, और जो जो ये चीज़ें अनफोल्ड होंगी हम सारे सबूत भी सामने रखेंगे। जिस तरह आप अपोजिशन लीडर पियर ने कहा है, जो अभी हमारे अपोजिशन लीडर है यहाँ पर कंजर्वेटिव पार्टी के, तो उन्होंने कहा कि ये अनफोल्ड करें। क्या इस टाइम पे जरूरी है करना या बाद में करना? क्योंकि कुछ चीज़ें बहुत सीक्रेट होती है, अगर अनफोल्ड कर दी जाए तो उसकी तो फर्दर इन्वेस्टिगेशन है वो भी रुक जाती है। असल मसला ये है कि आप देखिए कितनी खूबसूरती हुई है कि एक दूसरे के बदतरीन सियासी मुखालिफ होने के बावजूद जगमीत सिंह, पॉलिवियर और जस्टिन ट्रूडो और पूरी कैनेडियन कौम अपनी हुकूमत के पीछे खड़ी है कि इस मामले को प्रॉपर तरीके से इन्वेस्टिगेट किया जाए और जो लोग इसके जिम्मेदार हैं उनको सजा दी जाए कानून के मुताबिक। दरअसल लोग इशू को समझना चाहते हैं, अगर आप ये थोड़ा सा सादा जुबान में समझाने की कोशिश करें कि जस्टिन ट्रूडो क्यों इतना बोल रही है, क्यों कह रहे हैं कि यहाँ पर मर्डर हुआ। क्या मेरा कहने का मतलब है, अगर इंडिया के अंदर एक तो मशहूर सिंगर है यूसुफ वाला, उनका इंडिया में मर्डर किया गया, लेकिन वो सारा प्लान कनाडा में किया गया। कि ये इस तरह के जो काम है ये क्यों हो रहे हैं और क्यों नहीं? उसकी वजह ये है कि इंडिया को ये गलत फहमी हो गई है कि वो जो पॉलिसी उन्होंने इंडिया के अंदर शुरू की हुई है अक़लियतों को दबाने के लिए, उनको ख़त्म करने के लिए और उनकी नस्ल कशी करने के लिए, वही पॉलिसी जो है वो बाहर जो एक्टिविस्ट वहाँ से अपनी जान बचा के भागे हुए हैं उनको ख़त्म करके और उसको दबा के वो अपने मकासद हासिल करना चाहते हैं, ताकि अपने मुल्क में वो एक वोटिंग का मसला जो है वो हल करें। क्योंकि मोदी साहब का इलेक्शन सर पे आ गया है और उस इलेक्शन को जीतने के लिए आप देखिए कि पाकिस्तान में के हवाले से भी उन्होंने कश्मीर में एक नया फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने की कोशिश की है पिछले हफ्ते, जिसमें वो कामयाब नहीं हो सके और उन पे फायर बैक कर गया है। इसी तरह ये मामला भी इंडिया पे बैक फायर कर गया। तो मामला ऐसे ही हैं, जब इंटेलिजेंस एजेंसियाँ इन्वॉल्व होती हैं और जब मुल्कों के नेशनल इंटरेस्ट होते हैं तो हर मुल्क अपने कानून के मुताबिक, अपने मफादात के मुताबिक उसको इन्वेस्टिगेट कर रहा होता है। और लेटेस्ट जो जस्टिन ट्रूडो का इस तरह का सख्त स्टांस लेना वो जाहिर करता है कि G20 नाकाम हुई, जिसको मोदी ने इतना हाइप क्रिएट किया कि दुनिया हमारे पीछे दौड़ रही है और हम दुनिया के दुनिया हमारी प्रसार है और हम जो मर्जी कर सकते हैं। इस पूरे वाक़े में ये जाहिर हो गया है कि G20 बुरी तरह नाकाम हुई है और उनका जो मिशन था कि हम पाकिस्तान को आउटफिट करेंगे और ये सारा वेस्टर्न पावर्स जो हैं हमारे साथ खड़ी होंगी, वो नज़र आ रहा है कि बिहाइंड द सीन बहुत कुछ हुआ है, जिसमें जस्टिन ट्रूडो के साथ बदसलूकी दोबारा हुई है, डिप्लोमेटिकली उसको लेट डाउन करने की कोशिश की गई है
اور وہاں پہ جو سلوک ہوا ہے ظاہر ہے وہ تو نہیں بتائیں گے. سر ہم تو جسٹن ٹروڈو کو جسٹن ٹروڈو نہیں نا سمجھتے, ہم کو کینیڈا کے سمجھتے ہیں, اور کینیڈا کے ساتھ بات ہوتی ہے. ڈیفینیٹلی کوئی بھی پرائم منسٹر جو ہوتا ہے کسی ملک کا, وہ اس ملک کی پرائڈ ہوتا ہے, اس کی پرائڈ. وہ رانا صاحب یا اظہر سعید یا جسٹن ٹروڈو, اٹ ڈزنٹ میٹر. جو آدمی اس ملک کو ریپرزینٹ کر رہا ہے, اس کی نمائندگی کر رہا ہے, وہ امپورٹنٹ. آپ اس ملک کی. لیکن اس کی مجھے ایک وجہ بتائیے, میں نے کل بھی کوشش کی, آج بھی کوشش کی, آپ سے ملنے سے پہلے بھی میں گیا تھا, گردوارہ گیا تھا. میں نے ایک دو دوستوں سے بات کرنے کی کوشش کی, انہوں نے بات کی لیکن ریکویسٹ کی کہ اس کو نہ چلائیے گا, اسے ڈیلیٹ کر دیجیے. یہ لوگ ہیویٹیٹ کیوں کر رہے ہیں سکھ کمیونٹی کے لوگ اس کے اوپر اپنا ریئیکشن دینے سے؟ بڑی نارمل سی بات ہے. بات یہ ہے کہ سکھ کمیونٹی یہاں پہ ہے, وہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک جو ایکٹیوسٹ تھا, جو امپورٹنٹ تھا کمیونٹی میں, اس کو قتل کر دیا اور انڈیا کے ایجنٹوں نے قتل کیا. تو یہ ایک جو خوف. جی السلام علیکم سامعین, میں رانا سہیل ٹورانٹو سے آپ کی خدمت میں حاضر. اس وقت میں جا رہا ہوں جی, انٹر ہو رہا ہوں ڈکسی گردوارہ میں. یہ جو آپ دیکھ سکتے ہیں انٹیریو خالصہ دربار اس کا نام ہے, اور یہ یہاں کا ٹورانٹو کا سب سے بڑا جو ہے جی گردوارہ ہے جس جگہ پہ ہم آ رہے ہیں. تو یہاں پر میں کوشش کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ کہ آپ کو وہ ریئلٹیز بتاؤں جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے اس وقت آل اوور دا ورلڈ, کہ سکھ کمیونٹی کو پتہ نہیں کون سے مسائل کا سامنا ہے, یہاں پر کیا کر رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے, اس طرح کا کچھ نہیں. تو میں یہ دکھانا چاہتا ہوں کہ ہر آدمی یہاں پر بہت پرامن ہے, اور یہاں پر جس طرح چرچا کیا جا رہا ہے انڈیا کے اندر یا ویب سائٹس کے اوپر کہ اگر کسی کی جان کو خطرہ ہے تو اس ویب سائٹ پہ آئیے, اس ویب سائٹ کو چیک کیجئے. تو یہاں پر سب لوگ آرام سے آ رہے ہیں, آرام سے جا رہے ہیں اپنی عبادت کرنے کے لیے, اسلام کرنے کے لیے, متھا ٹیکنے کے لیے. تو ہم بھی ادھر ساتھ ہیں, جو میرے ساتھ کیمرہ آپریٹ کر رہے ہیں یہ بھی میرے ساتھ ہے, یہ بھی انشاءاللہ یہاں پہ جائیں گے جی متھا ٹیکنے کے لیے. تو میں اس لیے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں, تھوڑا سا کیمرہ میری طرف بھی کریں جی, میں اس لیے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو یہاں پر ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے, خوف اور دہشت کی, یہاں پر اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. دیکھیے چھوٹے بچے اسٹوڈنٹس جا رہے ہیں متھا ٹیکنے کے لیے اندر, تو وہ ان کو ذرا فوکس کیجئے گا. یہ بچے جا رہے ہیں جی. اس کے بعد یہ کرتارپور پارک بنایا ہوا ہے, یہاں پر چھوٹا سا انہوں نے اس کے فنڈز کے لیے, یہاں پہ ڈونیشن کے لیے. اور یہ ضروری نہیں ہے, یہ میں آپ کو ایک چیز بتا دوں, یہ جو گردوارہ ہے جی اس کے اندر انڈین, پاکستانی, کرسچین, مسلم, ایون چائنیز بھی جو لوگ یہاں پر آتے ہیں, کوئی نیا آدمی آتا ہے کینیڈا میں, یہ سب کو رہائش دیتے ہیں, ان کو کھانا دیتے ہیں, یہ فری آف کاسٹ دیتے ہیں. تو یہاں پر تو بڑی محبت کرنے والے لوگ ہیں, پیار کرنے والے لوگ ہیں یہاں پر اس جگہ پر. تو یہ تھوڑا سا فوکس کیجئے گا ٹامس کو جی, یہ لوگ دیکھنا پسند کریں گے. تو اس کے بعد میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جیسا ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ ہردیپ سنگھ نجر کا جو مرڈر ہوا ہے, تو اس کے اوپر انویسٹیگیشن کے لیے اگر انڈیا تعاون کرتا تو یہ اچھی بات ہے, اس میں کوئی برائی کی بات نہیں ہے. اور جہاں تک رہا کہ جسٹن ٹروڈو کو کرٹیسائز کرنے کا, جسٹن ٹروڈو کرٹیسائز آپ کر سکتے ہیں, لیکن وہ ملک کا وزیر اعظم ہے, اپنے ملک کا ایک شہری, وہ جو ہمارا ایک شہری ہے جس کا نام ہے ہردیپ سنگھ نجر, وہ خالصتان کے ایکٹیوسٹ ہیں. وہ خالصتان کے ایکٹیوسٹ, اس سے تعلق نہیں ہے جسٹن ٹروڈو کا یا گورنمنٹ آف کینیڈا کا, ان کا اس سے تعلق ہے کہ وہ ایک کینیڈین سٹیزن ہے. انہیں کینیڈین سٹیزن کی لائف کا خطرہ تھا, لائف کا ان کا خطرہ کہہ رہا ہوں, ان کی لائف کا معاملہ تھا, تو اس لیے انہوں نے اس ایشو کو ہائی لائٹ کیا. اب ان سائڈ سٹوری کیا ہے؟ ان سائڈ سٹوری کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ مودی صاحب وہاں پر اپنی پالیٹکس چمکائیں گے, یہاں پر جسٹن ٹروڈو اپنی پالیٹکس چمکائیں گے. وہاں پر بھی الیکشن آنے والا ہے, یہاں پر بھی الیکشن آنے والا ہے. اور انڈیا کے اندر اراؤنڈ 85% آبادی جو ہے وہ ہندوز ہے. اگر ہندوز آبادی اس ایک ایشو کے اوپر جو کہ پنجابی سردار سکھ یا خالصتان کے خلاف ہے, اس کے اوپر اکٹھی ہو جاتی ہے تو این بلاک ووٹ وہ مودی کو پڑ جائے گا. اور ادھر جسٹن ٹروڈو کے پاس آلریڈی 18 ممبرز ہیں اس کے اندر, کاکس کے اندر, تو اس کے اندر 10 ممبرز انٹیریو میں ہیں. انٹیریو 10 ممبرز, اگر 10 ممبرز زیادہ یہاں پہ آ جاتے ہیں, اور یہاں پر جسٹن ٹروڈو کی اپنی الیکشن کمپین اس بات کے اوپر آ جاتی ہے کہ یہاں پر این بلاک سکھ کمیونٹی کا جسٹن ٹروڈو کے ساتھ ہو جاتا ہے, کیونکہ یہاں پر ہندو بلاک یا ہندو لابی بہت معمولی سی ہے.
تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر جسٹن ٹروڈو اس کا بینیفٹ لے لیں گے کینیڈا کے اندر، اور انڈیا کے اندر مودی بینیفٹ لے لیں گے، اور یہاں پر پھنسے گا کون؟ کرائسس کس میں ہوگا؟ کرائسس اس میں آئے گا جو فیملیز وہاں پہ بیٹھی ہیں پائیں انڈیا کے اندر، اور یہاں پر وہ اپنے بچوں کو چھوٹی چھوٹی چیزیں بتا رہی ہیں، بیٹے آپ نے باہر نہیں جانا، بیٹے آپ نے وہاں نہیں جانا۔ حالانکہ میں آپ کو ایٹماسفیئر دکھا رہا ہوں، میں ریکویسٹ کروں گا جناب اپنے فرینڈ سے، اپنے پروڈیوسر سے، کہ لوگوں کو دکھائے گا کتنا کامنٹ کوئٹہ۔ ہم گاڑی تھوڑی سی موو کر لیں جی، ہم گاڑی موو کرتے ہیں، یہ دیکھیں کسی بندہ کا کچھ بھی نہیں ہے یہاں پر، اور ہر طرح سے ماحول وہ جس طرح کہتا ہے جی عمران شفقت سکون.com، یہ سارا سکون.com